سر صاحب آپ بتائیں جی کہ آج ورلڈ ٹورزم ڈے ہے اور آج ہم ٹیکسٹائل میوزیم میں موجود ہیں، آج کے دن کی کیا نیت ہے اس کے بارے میں تھوڑا ہمیں بتائیں، اور شان صاحب آپ ہی خطاب بتائیے گا جی۔ اس طرح ہے کہ پوری دنیا میں یہ 27 سپتمبر کو ورلڈ ٹورزم ڈے منایا جاتا ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ گلوبلی جو اکنامک ہے جو اس کی گروتھ میں اضافہ کیا جائے اور مختلف سوسائٹیز، مختلف کمیونٹیز کو اور مختلف کلچرز کو ایک دوسرے کے ساتھ ایک دوسرے کے قریب لایا جائے اور ایک دوسرے کے جو وسائل ہیں ان میں اضافہ ہو۔ دوسرا سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو ہمارے ہیریٹیجز ہیں اور ان چیزوں، یہ تمام چیزیں سیر و سیاحت کے علاقے ہیں، یہ چیزیں ہیں تاکہ ان وہ پروموٹ ہوں اور سسٹینبلٹی پیدا ہو تاکہ وہ اپنا کمائیں اپنا کھائیں، یہی یو این کا ایجنڈا بھی ہے۔ تو اس لیے آج بڑا زبردست پروگرام ہوا ٹیکسٹائل میوزیم میں، اور ہم ٹیکسٹائل بیٹھے اور گندھارا ریسورس سینٹر کے ممبران آئے، ذیشان صاحب بھی آئے۔ جی بالکل، آج یونائیٹڈ نیشنز کے تحت دنیا بھر کے اندر جو ہے وہ ورلڈ ٹورزم ڈے منایا جا رہا ہے، اور اس دن کا بنیادی مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ جن جن ملکوں کے اندر ٹورزم کا پوٹینشیل ہے، چاہے وہ کسی بھی قسم کی ٹورزم ہو، وہ اپنے پوٹینشیل کو پہچانیں اور اس کے اوپر کام کریں، اسے ڈیولپ کریں، اسے مینٹین کریں، اور اس سے جو ہے وہ اپنی قومی آمدنی میں اضافہ کریں۔ میں عموماً کہا کرتا ہوں اور لکھتا بھی ہوں اس حوالے سے کہ پاکستان کے اندر ہر قسم کی ٹورزم کا پوٹینشیل موجود ہے،